ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ رب العالمین کی اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیا سے متعلق یہ جو درس ہے وہ اللہ رب العالمین کا ایک عظیم نام الرب سے متعلق ہے. الرب اللہ رب العالمین کا نہایت عظیم نام ہے، اور اللہ رب العالمین کے تعارف سے متعلق بھی اس کی بڑی عظمت ہے. اس سلسلے میں میں بنیادی طور پر یعنی اس کو مختصر کر کے سمجھاؤں گا. ویسے دیکھا جائے تو اللہ رب العالمین کے جو نام ہیں اسماء حسنہ، اس میں بھی اللہ رب العالمین نے تفاضل رکھا ہے، تفاضل والا معاملہ، یعنی کچھ نام اللہ کے کچھ نام سے اعلیٰ اور افضل ہیں. یہ اللہ رب العالمین کی اختیارات کا معاملہ ہے. جس طرح سے انسانوں میں ایک دوسرے کو اللہ نے افضل بنایا ہے، مخلوقات میں ایک دوسرے کو افضل بنایا ہے، خود انسان کے اعضاء میں ایک دوسرے کو افضل رکھا اللہ تعالیٰ نے، خود اللہ رب العالمین کا کلام قرآن مجید آیت الکرسی سب سے عظیم آیت ہے، مطلب یہ کہ سب سے افضل آیت ہے وہ. اللہ نے خود اپنے کلام کو ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے. تو اللہ رب العالمین کے جو اسماء حسنہ ہیں اس میں بھی کچھ ناموں کو کچھ ناموں پر فضیلت ہے. تو الرب اللہ رب العالمین کے عظیم ناموں میں سے ہے، جس کی تفسیر اگر ہم کریں، جس کی شرح اگر ہم کریں، تفصیلی باتیں، تو بہت تفصیل ہو جائے گی. اس کو دو تین نشستوں میں نمٹنا پڑے گا، ہمارے اپنے علم کے مطابق میں بات کر رہا ہوں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ کو ایک فکرہ دوں، اس کا مختصر طور پر اس کو میں سکیڑ کے بتاؤں کہ اس کا کیا معنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے ہے. اللہ رب العالمین کی یہ جو صفت ہے یا یہ جو نام ہے رب، یعنی اللہ رب العالمین کا نام ہے، اس سے اللہ تعالیٰ کی صفت بھی ہے. یہ نقطہ تو واضح ہے نا اچھی طرح، کیونکہ جو بھی اللہ کی صفت ہوتی ہے اس سے نام بنایا جائے ایسا نہیں ہے، لیکن جو بھی اللہ رب العالمین کے نام کتاب و سنت سے ثابت ہیں ورنہ ہم کسی کا نام جمیل رکھتے ہیں تو وہ اس کے متصف ہونا ضروری ہے کہ اس کو جمال بھی اس کو نصیب ہو. کسی کا نام غنی رکھ دیں تو اس ذاتی طور پر اس سے معنی سے متصف ہونا ضروری ہے کہ وہ مالدار بھی ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ ایسا نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے جو نام ہیں وہ اس سے متصف بھی ہے رب العالمین، یہ بات بالکل واضح ہے. تو الرب اللہ رب العالمین کا جو نام ہے یہ نہایت عظیم نام ہے. پہلے اس کا ہم معنی معلوم کر لیتے ہیں عربی زبان میں، کچھ تفصیلات ہیں ہلکے پھلکے انداز میں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کے دلائل معلوم کریں گے کتاب و سنت سے، پھر اس نام کا ہماری زندگی میں اثر کیا ہونا چاہیے وہ آخر میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. بنیادی بات، اس کا جو معنی ہے عربی زبان میں الراء والباء، الرب الراء والباء، اس کا بنیادی طور پر جو معنی آتا ہے عربی زبان میں، تین معنی آتے ہیں، تین معنوں کا مجموعہ ہے یہ عربی زبان میں بنیادی طور پر. ایک معنی آتا ہے اصلاح الشیء، اس کا ایک معنی آتا ہے لزوم الشیء، ایک معنی آتا ہے ضم الشیء، تینوں کا مجموعہ ہے یہ. اصلاح الشیء کسی کو درست کرنا، کسی معاملے کو درست کرنا اور اس پر قائم رہنا، اس کو مضبوط کرنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیشہ اس کا معاملہ لگا رہے اس سے، وقتی طور پر نہیں، دائمی طور پر ہمیشگی اس پہ وہ بات ہو. اور تیسری چیز یہ کہ وہ اس کا گھیراؤ کر کے رکھے، اسے چمٹ کے رہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوری کائنات سے متعلق اگر دیکھا جائے، سمجھنے کے لیے میں اپنی ذات کو لیتا ہوں، آپ اپنی ذات کو لے لیں، جب سے ہمیں شعور آیا ہے ہماری پل پل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیسے نگرانی کر رہا ہے، ہمارے ہاتھ پیر کتنے مضبوط ہیں، سننے کی طاقت، دیکھنے کی طاقت، چکھنے کی طاقت. اب ہم بتائیں، مقرر اور مدرس اور محاضر جتنی باتیں بتائے گا اس سے 10 گنا باتیں آپ بھی بتا سکتے ہیں اگر آپ کو یہ کرسی مل جائے. ہر کوئی بتا سکتا ہے یہ باتیں، اتنی عام باتیں ہیں.
इसीलिए मैं कह रहा हूँ बहुत मुमकिन है मुझसे ज़्यादा बातें आप बता सकें। अल्लाह सुबहान व तआला बहैसियत रब होने के हमारी जो ज़िंदगी को जो दुरुस्त फरमा रहा है, हमारे जो मामला हल फरमा रहा है, और पल पल हमारी जो निगरानी कर रहा है, और हमेशा दायमी तौर पर हम देखते हैं कि जो है यानी एक एक नेमत को अगर लेके सोचें, तो इसलिए मैंने कहा कि रब के अंदर जो माना है उसकी जो तफसीलात हैं वो बहुत हैं, बहुत हैं। वो रब जब हम कहते हैं अल्लाह सुबहान व तआला के लिए, ये लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में मखलूक के लिए भी इस्तेमाल होता है, मखलूक के लिए भी। और रब का जो माना है अल मालिक, किसी का मालिक, किसी का निगरान, किसी का सरदार, अरबी ज़ुबान में कहा जाता है रब्बुल बैत, घर के सरपरस्त को, शोहर को। अरबी ज़ुबान में कहा जाता है रब्बुल गुलाम, रब्बुल ज़ैया, रब्बुल दार। इन सब के माने क्या हैं? कोई किसी का मालिक है, घर का मालिक है, ये अहलो आयाल हैं, इनका सरपरस्त ये आदमी है, ये माना उसका। एक गुलाम है, ये उसका आका है। बात अच्छी तरह वाज़ेह होगी आपको। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में बयान फरमाया, जब आप जेल में थे, दो लोग आए आपसे ख्वाब की ताबीर पूछने के लिए, और फिर एक मक्तूल हुआ, एक बादशाह का फिर से साकी बन गया। फिर एक ज़माने के बाद बादशाह ने ख्वाब देखा, ख्वाब की ताबीर से मुतालिक बात आई, तो वो शख्स निकल के दोबारा आया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वक़ाल अल मलिक उतूनी बिह फलम्मा जाअहु अर्रसूल क़ाल अर्जिअ इला रब्बिक। बादशाह ने कहा कि ठीक है ठीक है, ख्वाब की ताबीर वो बोलते हैं ना, ठीक है मेरी खिदमत में लेकर आओ उनको, मेरे पास पेश करो उनको। जब वो शख्स यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास गया, वक़ाल अल मलिक उतूनी बिह फलम्मा जाअहु अर्रसूल, जब वो कासिद बादशाह को यूसुफ के पास आया अलैहिस्सलाम, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? इरजिअ इला रब्बिक। मैं दोबारा कह रहा हूँ, गौर कीजिए, मैं जो बात बताने चाह रहा हूँ, इरजिअ इला रब्बिक यानी गोया कि इला सईदिक, तुम्हारा सरदार, तुम्हारा आका, तुम्हारे बादशाह के पास तुम लौट के जाओ। पहले पूछो कि वो औरतों का जो किस्सा है उसको हल करो पहले, मां बालुन निस्वा। तो इरजिअ इला रब्बिक जो कहा, इस बात को रख कर के, एक कदीम आलिम दीन है इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम वगैरह के वो तलामिज़ा में से हैं, और बहुत ही मुतबहर आलिम दीन, अबू मोहम्मद कुनियत है उनकी, अब्दुल्ला इब्न मुस्लिम नाम है। इल्मी दुनिया में इब्न कुतैबा अद्दीनवरी के नाम से मशहूर हैं, अद्दीनवरी इब्न कुतैबा, 277 हिजरी सन वफात है उनका, कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास भी उनकी काफ़ी किताबें हैं। उनकी किताब है गरीबुल कुरान, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत मुमताज़ किताब। उसमें उन्होंने ये बात लिखी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात में अर्रब भी है, लेकिन जब अर्रब कहते हैं ना, अर्रब अलिफ लाम के साथ, जैसे अल किताबु कहते हैं ना हम अल किताबु, वैसे अर्रब जब कहते हैं तो अलिफ लाम में उमूम का माना पैदा होता है, वो सिर्फ अल्लाह के लिए ही बोला जाएगा वो अर्रब, लेकिन जब मखलूक के लिए कहेंगे तो फिर वो मुदाफ मुदाफ इलेह की तरकीब के साथ, यानी किसी चीज़ की तरफ निस्बत दे करके, रब्बुल गुलाम, रब्बुल दार, रब्बुल बैत, रब्बुल ज़ैया, रब्बु फुलान, इस उसलूब और इस ताबीर से अदा करेंगे। वजह यह है कि अगर अर्रब्बु कहेंगे तो अलिफ लाम के ज़रिए से जो उमूम का माना आता है, गोया कि रब्बु कुल्ली शे, वो सिर्फ अल्लाह है। अगर आप कहते हैं कि रब्बु फुलान, रब्बुल बैत, तो गोया कि आप रब का लफ्ज़ इस्तेमाल करके किसी ख़ास चीज़ की तरफ निस्बत दे रहे हैं, गोया कि वो इसी का मालिक है बस, किसी ख़ास चीज़ की तरफ निस्बत। और रब मखलूक को कह देंगे तो गोया कि वो सभी चीज़ों का रब हो जाएगा और वो सिर्फ अल्लाह है। ये इब्न खुतैबा अद्दीनवरी ने कहा रहमतुल्लाह, रब से मुतालिक बातें हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जब रब कहते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन मुदब्बिर है, यानी हमारा खालिक है, रज़ाक है, मुदब्बिर है, पल पल कायनात में फैसले कर रहा है। अल्लाह सुबहान व तआला इस दुनिया में जो आप हम हैरान हो जाते हैं कि हमारे अकेले के बारे में अगर गौर कर लें तो, अगर हम पूरी कायनात का देखा जाए तो बहुत ताज्जुब होता है, बहुत ताज्जुब होता है। अब सोच करके देखिए कि इस वक्त रात हो रही है हिंदुस्तान में, हमारे कुछ पड़ोसी ममालिक के हद तक भी, काफ़ी दूर तक की बात कर रहा हूँ मैं, सब जगह रात हो रही है और कई मुल्कों में रात होने जा रही है। ये आम आदात में से कि इंसान इस वक्त खाना खाता ही है, करोड़ों करोड़ों लोगों के लिए बैक वक्त खाने का इंतज़ाम करा रब्बुल आलमीन।
کتنی مخلوق ہیں، جانور اور جانور، پرندے، مچھلیاں، کیا کچھ نہیں، چھوٹے موٹے کیڑے، سب کے لیے بیک وقت کھانے کا انتظام کر رہا ہوں. کبھی ایسا خلل نہیں، ایسی بدنظمی نہیں کہ جو ہے مطلب آج اتنے لوگوں کو کھانا نہیں ملا. ایک مثال، کروڑوں کروڑوں لوگ ہیں ہمارے اس ہندوستان کے ملک کی بات کرتے ہیں اور قرب و جوار کی، جہاں ابھی رات ہونے جا رہی ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ 100 میں سے 1% سے بھی کم، آپ پتہ نہیں اسے کتنی نسبت سے کم کریں گے نہیں معلوم، سب کو نیند آتی ہے اور سب کو نیند دیتا ہے رب العالمین. کتنی عظیم نعمت ہے سبحان اللہ. سب گھروں میں بیک وقت، بڑی عمر کے بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، اور جو ہے مطلب مرد ہیں، خواتین ہیں، طالب علم ہیں، مزدور ہیں، سب کو رات میں سب کو نیند دے رہے ہیں رب العالمین. میں رب ہونے کا ایک معنی بتا رہا ہوں میں آپ کو، اللہ اکبر، دل دہل جاتا ہے. اتنی عظیم چیز کون عطا کرے گا بتائیے، کیوں ہمارا رب ہے رب العالمین. پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری نیند کو ختم کر دیتے ہیں اور ہم بیدار ہو جاتے ہیں. پھر ہمارے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ چلنے پھرنے کی طاقت، پھر کھانے پینے اشیاء جمع کرنے کی طاقت، اور وہ چیزیں فراہم کر دیتے ہیں رب العالمین. انسان سانس لیتا ہے، سبوں کی چیزیں، یہ حیران کن بات ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ الرب ہے. ہم اتنی کتنی تفسیر میں جائیں گے اس میں. یہ لفظ قرآن مجید میں بہت بہت مرتبہ وارد ہے، صرف مفرد طور پر الرب یہ تقریباً 15 جگہ پر وارد ہے قرآن مجید میں مفرد، ورنہ یہ لفظ جو ہے قرآن مجید میں بکثرت وارد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام. میں بتا رہا ہوں نا کہ اس میں بڑی تفصیل ہے، بڑی تفصیل ہے، آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کا آغاز فرمایا الحمدللہ رب العالمین، رب العالمین. اور آپ دیکھیے اللہ نے کہا سورۃ الرحمن میں رب المشرقین و رب المغربین، رب السماوات والارض وما بینہما. قرآن مجید میں یہ لفظ بہت وارد ہے، پوری کائنات کو سمیٹ دیا رب العالمین نے. یہ نام بہت ہی عظیم نام ہے اللہ رب العالمین کا. حدیث مبارکہ میں اس نام کا جو ذکر بتا رہا ہوں میں آپ کو، ایک حدیث ہے جو صحیح مسلم کی ہے، صحیح مسلم کتاب الصلاۃ. اللہ کے رسول کے ایک صحابی صلی اللہ علیہ وسلم، عباس بن المطلب رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں، نہیں عباس بن عبد المطلب، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِنِّي نُهِيتُ أَنْ أَقْرَأَ الْقُرْآنَ رَاكِعًا أَوْ سَاجِدًا، کہ حالت رکوع میں اور حالت سجدہ میں مجھے قرآن کی تلاوت سے منع کر دیا گیا ہے کہ اس دوران میں قرآن نہ پڑھوں. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فَأَمَّا الرُّكُوعُ فعظموا فيه الرب عز وجل، جو رکوع کا جو معاملہ ہے اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو الرب ہے اس کی عظمت بیان کرو کہ سبحان ربی العظیم. فاما الرکوع فعظموا فيه الرب واما السجود فاجتهدوا في الدعاء، ایسے کہا اللہ کے رسول نے. تو رب رب کا نام لے کر کے کہا اللہ کے رسول نے فعظموا فيه الرب عز وجل، سبحان اللہ. ایک اور حدیث مبارکہ تھی سنن ترمذی اور سنن نسائی کی، شیخ البانی نے صحیح کہا اس حدیث کو رحمہ اللہ. کتاب جو ابواب الدعوات ہے سنن ترمذی کی اور سنن نسائی میں کتاب المواقیت، ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے عمرو ابن عبسہ. میں کوشش کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ برکت دے ہمارے وقت میں اور جو ہے اخلاص عطا فرمائے کہ صحابہ کی سیرت جو ہے وہ 20 منٹ آدھے گھنٹے کے طور پر جو اس کو پیش کرنا کر کے انشاءاللہ اللہ توفیق عطا فرمائے، کیونکہ متعدد صحابہ ہیں، صحابہ کی بڑی جماعت ہے اور مشترکہ کچھ خوبیاں ہیں، کچھ خاص خوبیاں ہیں، تو یہ بیان کرنے کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. عمرو ابن عبسہ معروف صحابی، ابو ذر الغفاری کو کون نہیں جانتے رضی اللہ عنہ، دونوں کی ماں ایک، باپ الگ ہیں، ماں دونوں کی ایک. تو یعنی عمرو ابن عبسہ رضی اللہ عنہ یہ وہ شخص ہیں جو اسلام قبول کیا بالکل آغاز میں، چوتھا یا پانچواں نمبر ہے ان کا، عمرو ابن عباسہ کا. لیکن اسلام قبول کر لینے کے بعد حالات موافق نہیں تھے مکے میں ان کے لیے، باہر کے آدمی تھے، اللہ کے رسول نے واپس کر دیا، چلے گئے یہ. مطلب مجھے خود دکھ آ رہا ہے جو بولتے ہوئے، یہ چلے گئے آغاز میں، نہیں چوتھا یا پانچواں نمبر ہے ان کا، اور واپس چلے گئے اور اللہ کے رسول کے پاس پھر دوبارہ ملاقات کے لیے آئے خیبر کے بعد، تقریباً 17 سال 18 سال کے بعد، 18-19 سال ہو گئے تھے، اتنے عرصے کے بعد آئے وہ اللہ کے رسول کے پاس دوبارہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمرو ابن عبسہ رضی اللہ عنہ.
وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الاخر في جوف الليل الاخر کہ اللہ سبحانہ وتعالی جو رب ہے اقرب ما يكون الرب رب جو ہے ہمارا جو رب ہے بندے کے سب سے قریب ہوتا ہے کب کما یلیق لشانہ اللہ کی شان کے مطابق رات کے بالکل آخری حصے میں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَكُونَ مِمَّن يَذْكُرُ اللَّهَ فِي تِلْكَ السَّاعَةِ فَكُن ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اللہ تعالیٰ بندے کے سب سے قریب ہوتا ہے اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو تم اس وقت میں رب العالمین کا ذکر کر کے ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ جو اس وقت میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں فکن اگر تمہارے اندر طاقت ہوتا ہے تو پھر ان لوگوں میں سے ہو جاؤ ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم اور رب کا نام لے کر کے کہا اقرب ما یکون الرب سبحان اللہ تو یہ جو الرب ہے دیکھیں اہل علم نے اتنی باریکیاں بتاتے ہیں ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور میں چاہتا ہوں کہ جو اس پہلے ایک ایک گھنٹے کا درس ہوتا تھا اسماء و صفات کا پھر میں نے سوچا کہ اس کو جو ہے 20 منٹ کا آدھے گھنٹے کا کریں یا 20 منٹ کا کم از کم سننے کے لیے بھی آسانی ہو زیادہ سے زیادہ اس کو دو حصے کر دیں اہل علم نے بڑی تفصیلات بتائی ہیں اس میں جیسے اللہ نے کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق تو وہاں پر رب ہی کیوں اقرا بسم الہ کیوں نہیں کہا اقرا بسم ربک ہی کیوں کہا رب تو ایسے جہاں جہاں رب العالمین کے لیے جو نام ہے وہاں اہل علم نے نشاندہی کی اس کی یعنی اتنے صبر سے پڑھا ہمارے سلف نے اتنے صبر کے ساتھ موٹا موٹا مطالعہ نہیں تھا ان کا بہت گہرائی کے ساتھ بہت گہرائی میں جاتے بہرحال تو یہ جو ہے یہ بڑی اہم چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے اس نام کی عظمت کا اندازہ آپ لگائیے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام زندگی کے سارے مسائل اللہ کے سامنے رکھتے اور اسی نام کا حوالہ دیتے تھے اولاد مانگنا ہو کسی کے لیے اب زکریا علیہ السلام کی دعا دیکھیے سورہ آل عمران میں ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ یوسف علیہ السلام کو اللہ نے کتنی عظیم نعمتوں سے نوازا کہا کہ ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث ربی ربی دعائیں اٹھا کے دیکھیں آپ ربنا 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 ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کی کہا کہ رب اجعل ھذا بلدا آمنا رب اجعل سبحان اللہ کتنی بڑی بات ہے رب اجعل ھذا البلد آمنا یعنی اسی نام کو لے کر کے اس کائنات میں علم سے بڑھ کر کے اللہ کی طرف سے ملنے والی دولت کیا ہو سکتی ہے اللہ کے رسول نے دعا کی قر رب زدنی علما اللہ اکبر اللہ کے رسول سے کہا گیا یعنی اللہ کے رسول کو ابھارا جا رہا ہے کہ اللہ سے علم مانگو تو کس نام سے کہا کہ قل ربی زدنی علما آپ ایسے کہو ربی زدنی علما کہو یعنی ابھارا جا رہا ہے وقر رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین کہ اللہ سے دعا کرو معافی مانگو اور کس نام سے کہا کہ ربی کہو اللہ سے سبحان اللہ یعنی اللہ نے خود سکھا رہے ہیں کہ اللہ سے دعائیں مانگے علم کے لیے مغفرت کے لیے اور کس نام سے کہا کہ ربی کہو ربی کہو اے میرے رب اے میرے رب کیونکہ اس نام کی وساطت سے واسطے سے بندے کیا کیا چیزیں مانگ لے رہا رب العالمین سے جیسے ایک آدمی مسجد کے پاس ہاتھ پھیلا کے کھڑا ہے ہم اس کے پاس آ کے جھولی پھیلائیں گے ایک دو روپے مجھے ڈالو نہیں آدمی اسی کے پاس جائے گا جس کو وہ دور سے پرکھ لے گا کہ ہاں یہ مالدار ہے آدمی دین کا مسئلہ اسی سے پوچھے گا جس کو دور سے پرکھ لے گا کہ یہ صاحب علم دکھ رہے ہیں آدمی کسی کے پاس شکایت لے کے اسی وقت جائے گا جب دور سے لگے گا کہ ہاں وہ پولیس ہے تو پھر آپ کس سے مانگ رہے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کون ہے وہ رب ہے وہ اب اللہ سے مانگیں لیکن ایک بندے کو اپنے رب کا تعارف نہیں ہے تو کس سے مانگے گا وہ کیسے مانگے گا وہ کبھی کبھار اللہ سے بہت کچھ کسی سے مانگ سکتے ہیں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اے اللہ بس دو دن مجھے خوش کر دے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ مومن کی سوچ بہت اعلیٰ ہوتی ہے بہت اعلیٰ ہوتی ہے بہت اعلیٰ ہوتی ہے اللہ نے کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ سے دنیا مانگتے ہیں کہا کہ دنیا کیا چیز ہے دے دیتے ہیں ان کو آخرت میں کوئی نصیب نہیں ان کے لیے لیکن اہل ایمان بہت ہی اعلیٰ ہمت کے ہوتے ہیں بہت بڑی سوچ ہوتی ہے ان کی اللہ سے دنیا بھی مانگتے ہیں اور آخرت بھی مانگتے ہیں ابن کثیر نے کہا کہ دنیا میں روزی روٹی بھی چاہیے عزت بھی چاہیے شہرت بھی چاہیے یہ الفاظ ابن کثیر کے ہیں رحمہ اللہ
یعنی کوئی بات نہیں, آپ اللہ سے جمال مانگتے ہیں, مال مانگتے ہیں, اولاد مانگتے ہیں, شہرت اور عزت مانگتے ہیں, برتری مانگتے ہیں, اور یہاں بھی چاہیے اور وہاں بھی چاہیے. یہ بڑی سوچ ہے یہ جو ایک اہل ایمان کے اندر داخل سے پیدا ہوتی ہے باذن اللہ تعالیٰ. یہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے سے دل میں سکون پیدا ہوتا ہے. اس نام کی تاثیر دے کے حلاوت مٹھاس آدمی محسوس کرتا ہے ایمان کی. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی, عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذاق طعم الایمان, کہ وہ بندہ رب العالمین کی ایمان کا مزہ چکھ لیتا ہے. جیسے کوئی لذیذ چیز کھاتے تو آدمی اس کا مزہ محسوس کرتا ہے نا, اور مطمئن ہوتا ہے کہ وہ جو عبادت کا جو مزہ ہے, جہاں دل کو سکون ہوتا ہے کہ واقعی میں اللہ نے مجھے عبادت کی موقع دے رہے ہیں, اللہ مجھ سے راضی ہو رہے ہیں, مجھے ایسے محسوس ہو رہا ہے, یہ جو مزہ جو آتا ہے نا. کہا کہ ذاق طعم الایمان, یہ الفاظ نہیں ہے, یہ زندگی کا حصہ ہے. یہ یعنی حدیث پڑھنے پڑھانے کی بات نہیں ہے, مطلب مجھے محسوس ہونا چاہیے کہ ایمان کا بھی کوئی مزہ ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ اس چیز کا مزہ بتائیے, اس چیز کا مزہ بتائیے, چلیے آپ ایمان کا مزہ بتائیے, مجھے بتانا چاہیے, یہ بڑی اہم چیز ہے. اگر ایمان کا مزہ نہیں بتاتے ہیں, ہم کو پتہ نہیں اس کا مطلب, تو پھر ہم بیکار ہیں, مطلب معیار گھٹ گیا ہمارا. ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کھانے پینے میں جیسے مزے بتاتے ہیں, ویسے ایمان کا بھی ایک مزہ ہوتا ہے. چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ چیز, ذاق طعم الایمان, کہ وہ آدمی ایمان کا مزہ چکھ لیتا ہے, من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا, یعنی اللہ کو اپنا رب مانتا ہے, اور جو ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین اسلام کو قبول کرتا ہے اور محمد کو بطور رسول کے قبول کر لیتا ہے, مزہ چکھ لیتا ہے ایمان کا. میں آج کی اس نشست کو اپنی بات ختم کرتا ہوں. اس نام سے جڑی ہوئی ایک اہم بحث ہے, بہت ہی سنجیدہ اور بہت ہی ضروری, یوں سمجھ لیجئے کہ یہ ناکافی ہے, ناقص سمجھ لیجئے اگر ہم اسی پر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں تو. اس کا ایک دوسرا مرحلہ ہے, اور وہ اتنا سنگین مرحلہ ہے جو اس کا دوسرا حصہ میں جو بیان کرنے جا رہا ہوں آپ کے سامنے, بس ایک احساس دلانے کے بتا رہا ہوں کہ ایک جنتی اور جہنمی میں فرق کرنے والا معیار ہے اس نام میں, سمجھ رہے ہیں؟ سبحان اللہ العظیم, اتنی بڑی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو. ایک مسلمان ایک کافر میں فرق کرنے والی بات ہے جو اس نام سے جڑا ہوا مسئلہ ہے, جو میں آنے والے درس میں پیش کروں گا, جس سے ایک شخص ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائے گا اللہ کو رب مانتے ہوئے بھی. سبحان اللہ العظیم, اتنی صراحت سے میں آپ کو کہہ کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں کہ ایک شخص صرف اللہ کو رب مان کے جیتا ہے, اس کے لیے کبھی جنت نہیں ہو سکتی. ایک خاص مرحلے کی میں بات کر رہا ہوں, اس لیے کہ اس نام کے ساتھ جڑی ہوئی خاص بات ہے, وہ شامل ہو تو ہی وہ مسلمان, ورنہ پھر اس میں اور ابو جہل میں کوئی فرق نہیں رہے گا. نسأل اللہ السلامہ, میں اتنی بڑی بات بتا رہا ہوں تاکہ آپ اندازہ لگائیں کہ میں کیا بتا سکتا ہوں, وہ آنے والے درس پیش کروں گا, کیونکہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے. انشاءاللہ آنے والے درس میں اس کا تتمہ آپ کے سامنے رکھوں گا باذن اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ تعالیٰ کے رب ہونے, اس کا دین اسلام کو قبول کرنے اور محمد کو بحیثیت رسول ماننے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. اللہ ہمیں ایمان کی مٹھاس محسوس کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.